دربار میں دل تھام کے وہ آتا ہے جس کو تو چاہے اے نبی تو بلاتا ہے کیا بات ہے تیرے دربار میں سر جھکائے میں بھی آیا ہوں جس کی بگڑی آئے نبی چاہے تو بنا گھر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ گھر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی نبی جی بھر دو جھولی ہم سب کی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ گھر میں نہ جاؤں گا خالی دھنی رسا جب تلک تو جب تلک تو بنا دے نہ بگڑی در سے تیرے نہ جائے سوالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ گھر نہ جاؤں گا خالی
سالن دروازہ دربار سالن کون سا مزار ہے کون سا مزار ہے سالن درگاہ سالن درگاہ اور یہ وضو خانہ تو بھائی یہ نہیں آپ اس کے علاوہ وہ نہیں پانی نہیں نارمل پانی وہ ہم نارمل پانی بھی کر لیتے ہیں ہم کرتے رکیے ہم کرتے ہیں رکیے دو منٹ ہم کر لیتے ہیں نہیں کوئی بات نہیں اور ہم دیکھتے ہیں پانی کچھ ہے فی الحال ہم We'll be right back.
دل تھام کے وہ آتا ہے جس کو تو چاہے اے نبی تو بلاتا ہے کیا بات ہے تیرے دربار میں سر جھکائے میں بھی آیا ہوں جس کی بگڑی آئے نبی چاہے تو بنا جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی نبی جی بھر دو جھولی ہم سب کی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی دھنی رے سا جب تلک تو بنا دے نہ بگڑی در سے تیرے نہ جائے سوالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر نہ جاؤں گا خالی تو بھائی یہ سر احمد آباد میں لوکیٹیڈ ہے اور درگاہ کافی پرانی ہے لے سکتے اور یہ گجراتی میں لکھا ہوا اس کے اوپر تو بھائی یہ درگاہ کے اندر سے چیزیں مل بھی رہی ہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں اور جو پانی کی بھی چیزیں مل رہی ہے اور دو درگاہ ہیں اس کے اندر دو تین ایسے تو درگاہ مزار تو بہت سارے ہیں درگاہ جو دکھ رہے ہیں
चलते ये दिखाते हैं आपको, ये देखिए यहाँ चाहिए एंट्री बेच रहे हैं, और देख सकते हैं चिराग जल रहा है। तो भाई चिराग बहुत ज़्यादा इधर अहमियत रखता है, चलिए तो फिर नमाज के चलते दिखाते नमाज का टाइम। चलिए नमाज को चलते देखते हैं मस्जिद के अंदर, यहाँ कट करते हैं फिर बाकी और दिखाएंगे आपको हम। तो मस्जिद में जा रहे हैं तो यहाँ बंद रखते हैं अभी। थैंक यू।